Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is our class 11th subject history and the theme Central Islamic lands. Today's topic is the Crusades. The people of the book, Ahli Kitab, जिनके पास किताब या बाज़ाब्ता पे कोड ऑफ कंडक्ट है, with their own testament, इंजील, यानी उनके पास जो किताब थी जो उन्हें अहली किताब कहा करते थे, अहली किताब मानते हैं, उनके पास इंजील थी. यरूशलेम उसकी एक इम्पोर्टेंस है, इसकी एक अहमियत है, बिकॉज यरूशलेम वाज sacred or holy for the Christians because it was the birthplace of Jesus Christ. हज़रत ईसा की जाए पैदाइश जो यरूशलेम है, वहाँ पर हज़रत ईसा उन्होंने जन्म लिया था. लिहाजा ये बहुत ही अहमियत और इम्पोर्टेंट क्रिश्चियनिटी के लिए भी और मुसलमानों के लिए भी है. यरूशलेम में जो सबसे पहला हमारा किबला अव्वल रहा है, लिहाजा मुसलमानों के लिए इसकी अहमियत ये थी कि ये किबला अव्वल था. वो यरूशलेम को अपने तहवील में लेना चाहते थे क्योंकि वहाँ उनकी किबला है, उसमें वह नमाज पढ़ने की कोशिश करते थे. इसलिए यरूशलेम क्रिश्चियंस के लिए भी इम्पोर्टेंट है, बिकॉज यरूशलेम वाज द बर्थ प्लेस ऑफ जीसस क्राइस्ट. लिहाजा इसकी अहमियत है दोनों क्रिश्चियंस के लिए भी और मुसलमानों के लिए भी, मुस्लिम वर्ल्ड के लिए भी. बेजेंटाइन एम्पायर 638 ईस्वी में अरब्स ने यरूशलेम को अपने कब्जे में लाया और बेजेंटाइन एम्पायर में इसको शामिल किया. लेकिन उस वक़्त के जो पोप थे, पोप अर्बन II, उन्होंने क्रिश्चियन दुनिया के लिए ये मैसेज प्रोवाइड की, ये मैसेज पहुंचाई कि ये जो लास्ट जो रूलर थे सल्जूक्स के मलिक शाह, उसके मरने के बाद पोप अर्बन II ने क्रिश्चियन दुनिया को ये मैसेज पहुंचाई कि दिस इज़ अ टाइम for the Christians to regain or to regain the Jerusalem. उन्हें यरूशलेम को दोबारा अपने तहवील में, अपने कब्जे में लाने के लिए बेहतर मौका ये है कि लास्ट सल्जूक जो सुल्तान थे मलिक शाह, उसके मरने के बाद मुसलमानों की जो हुकूमत है वो कमज़ोर हुई है, उनका जो ताकत है वो कमज़ोर हुआ है. लिहाजा दिस इज़ द राइट टाइम फॉर द क्रिश्चियंस टू ऑक्यूपाई द यरूशलेम. तो उन्होंने एक बाज़ाब्ता तौर पर एक होली वार मुसलमानों के खिलाफ शुरू की. ए वार इन द नेम ऑफ गॉड टू लिबरेट द होली लैंड बिटवीन 1095 to 1291. 1095 से लेकर 1291 तक जितनी भी वार्स हुए हैं, लड़ाइयाँ हुई हैं, तो उन्हें होली वार के नाम पर जाना जाता है against the Muslims world, later on designed as the Crusaders. यानी जो भी जंगें, जो भी लड़ाइयाँ मुसलमानों और क्रिश्चियंस के दरमियान 1095 से लेकर 1291 तक हुई हैं, इन लड़ाइयों को, इन वार्स को, इन्हें क्रूसेड्स के नाम से जाना जाता है. यानी जो because these wars were fought between the Christians and the Muslims for the sacred place of Jerusalem. मुसलमान चाहते थे कि हम किबला अव्वल है हमारा, इसको अपने तहवील में रखेंगे, while as के क्रिश्चियंस का ये मानना था कि दिस इज द बर्थ प्लेस ऑफ आवर प्रॉफिट जीसस क्राइस्ट एंड इट शुड बी अंडर देयर कस्टडी. वो चाहते थे कि हम अब उसको अपने तहवील में रखेंगे, मुसलमान चाहते हैं कि हम इसको अपने तहवील में रखेंगे. दिस वाज द बोन ऑफ कंटेंशन बिटवीन द मुस्लिम्स एंड द क्रिश्चियंस. सो दीज वार्स वर डिजाइन्ड एज द होली वार्स or the war between the Christians and the Muslims, later on designed as the Crusaders. अब हम ये समझते हैं कि क्रूसेडर्स क्या हुआ है, यानी वो जंगें, वो लड़ाइयाँ, वो वार्स जो क्रिश्चियंस और मुसलमानों के दरमियान यरूशलेम के लिए, यरूशलेम हासिल करने के लिए लड़ी गई हैं. पीरियड रहा है 1095 से लेकर 1291 तक. इन लड़ाइयों को, इन जंग जदल को, इन वार्स को हम क्रूसेड के नाम से जानते हैं. अब देखते हैं कि फर्स्ट क्रूसेड जो पहला, क्योंकि इसमें 2-4 हुए ही, बहुत सारे क्रूसेड्स हुई इसके दरमियान इस पीरियड में. तो फर्स्ट क्रूसेड जो 1098 से लेकर
1099 تک ہوئی ہیں. اس وقت جو the rulers of France, Germany, Italy jointly under the Godfrey, کیونکہ اس وقت 3 کنٹریز کے مشترکہ فورسز نے ایک جوائنٹ وار لڑی ہے اگینسٹ دا مسلم، کیونکہ مسلمانوں کی حکومت تھی اس وقت. اس حکومت کے خلاف انہوں نے فرانس، جرمنی اور اٹلی کے جوائنٹ فورسز، ملٹری فورسز انڈر دا گاڈفرے، ایک کمانڈر جو ان کا نام تھا، انہوں نے، اور اس میں سب سے پہلا جو امپورٹنٹ رول کیا ہے ایز پر دا ریلیجیس پرسپیکٹو، وہ پوپ جان سیکنڈ جو تھے، پوپ اربن سیکنڈ جو تھے، انہوں نے ہی انسپائر فار دا وار. انہوں نے یہ لوگوں کو اسپیشلی جو رولرس کے لیے ایک میسیج پہنچائی کہ آپ کے لیے ضروری ہے یہ لبریٹ کرنا ہے یروشلم کو فرام دا مسلمز. تو اس میں سب سے اہم رول پوپ اربن سیکنڈ کر رہا ہے. اینڈ جو لڑائیاں لڑنے والے جو ممالک تھے اس میں فرانس تھا، جرمنی تھی اور اٹلی تھا. انہوں نے جوائنٹلی دے فاٹ اگینسٹ دا مسلمز بٹ اینڈ آکیپائڈ دا یروشلم اینڈ آؤٹر فرے. انہوں نے یروشلم کو کسی وقت کے لیے اپنے قبضے میں لے لیا. تو اسے آؤٹر فرے کے نام سے مانتے، کیونکہ یہ جو کوسٹل ایریاز تھے سائڈ میں، انہوں نے وہ اللہ کے اپنے قبضے میں تحویل میں لے لیے اور اس کے ساتھ یروشلم کے ساتھ میں لے لیا. تو سیکنڈ کروسیڈ جو ہوا ہے 1147 سے لے کر 1149 تک، آفٹر دا سینٹ برنارڈ جو تھے، یعنی پوپ اربن کے بعد دوسرے اس وقت کے جو پوپ ہوتے تھے اس کا نام تھا سینٹ برنارڈ. ہی اپیلڈ جرمن فرینچ جو رولرز تھے، ان کے جو حکمران تھے، انہیں اپیل کرنے کے بعد انہوں نے مسلمانوں کے خلاف دوبارہ اپنے فورسز لا کر کھڑا کیے. بٹ صلاح الدین ڈیفیٹڈ دیم ریگین دا یروشلم ان 1187. یعنی سیکنڈ کروسیڈ میں جو پہلے کروسیڈ میں انہیں سمبھاؤ کامیابی ہوئی یروشلم کو اپنے تحویل میں لانے کے لیے، لیکن جو دوبارہ انہیں اب یہ مسلمانوں کی جو دنیا تھی انہوں نے دوبارہ اس پہ اپنے قبضے میں لے لیا. تو اس وقت کے جو مسلم سپہ سالار تھے اس کا نام تھا صلاح الدین ایوبی. انہوں نے ان دونوں کو، جرمن فورسز کو اور فرینچ فورسز کو، اور سینٹ جو برنارڈ تھے اس کی اپیل کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے، ان کی اپیل کے باوجود دونوں فورسز کو ڈیفیٹ دے دی اور اس کو 1187 میں دوبارہ اپنے تحویل میں لے لیا. اس طرح جو یروشلم ہے فلسطین کے علاقے میں، وہ دوبارہ اپنے قبضے میں لے لیا. اس کے بعد تیسرا کروسیڈ ہوتا ہے 1199 سے لے کر 1192 تک. اس میں 3 ممالک سے جو فورسز آتے ہیں، اس میں جرمن بھی ہے، فرینچ بھی ہے، کہ یہاں بھی جرمن بھی اور فرینچ بھی ہے. یہاں ایک اور ان کا ایڈ ہوتا ہے، دیر واز دا انگلش، یعنی انگلش فورسز، فرینچ فورسز اینڈ جرمن فورسز انڈر دا فیڈرک جو ان کے کمانڈر تھے، مشترکہ طور جوائنٹ کمانڈ جو فیڈرک کے انڈر تھی. بٹ فرینچ اینڈ انگلش آکیپائڈ دا پیلسٹائن. اس میں سے فرانس اور انگلش جوائنٹ فورسز نے پیلسطین کو اپنے قبضے میں لے لیا اور جرمن تو واپس گئے ہیں. لیکن بعد میں کیا ہوا کہ انگلش اور جرمن کے درمیان اس پہ آپس میں ڈفرینسز ہوئی. آکیپائڈ دا پیلسٹین قبضے میں لانے کے باوجود ان کے درمیان آپس میں اختلاف ہوا، تو پھر دونوں وہ بھی واپس بھاگ گئے. تو صلاح الدین ایوبی جو تھے، ہی سکسیڈڈ ٹو ڈیفیٹ دا جوائنٹ فورسز ان تھرڈ کروسیڈ. اس کے بعد تیسری کروسیڈ میں بھی انہیں ہرانے میں سید صلاح الدین کامیاب ہوئے. اس کے بعد چوتھے کروسیڈ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل چوتھا کروسیڈ جو ہوتا ہے 1202 سے لے کر 1272 تک. تو یہ اس کروسیڈ میں دوبارہ جو 5 اس وقت کے جو کروسیڈز ہوئے ہیں، اس کے علاوہ بھی جو مسلم ورلڈ اور کرسچن ورلڈ کے درمیان ہوئے ہیں. لیکن ہر ایک کروسیڈ میں جو اس وقت کے جو جوائنٹ فورسز تھے انہیں منہ کی کھانی پڑی، انہیں ہار دیکھنی پڑی. لیکن یہ لڑائیاں برابر جاری رہی، بیکاز the Muslim rulers succeeded in making the Christians or making the Christian world
flee from the Palestine. انہیں مجبور کیا کہ وہ فلسطین اور یروشلم سے وہ بھاگ نکلے. اس طرح یہ جو جتنے بھی کروسیڈس ہوئے ہیں، اس کروسیڈس میں there was a tussle, there was a war, there was a conflict between the Christian world and the Muslim world to liberate the sacred or the holy place of Jerusalem in favor of Muslims and the Christians. So this war was the holy war between the Hindus, between the Christians and between the Muslims for this holy birthplace of Jesus Christ. کیونکہ یہ دونوں کے لیے اہمیت کی حامل تھی، کرسچنز کے لیے بھی اہمیت کی حامل تھی اور مسلمانوں کے لیے اہمیت تھی. And these wars were known as the Crusades. Thank you.